बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अदील वड़ाइच। नाज़रीन, माजी की हुकूमतों ने ऐसे मुआहदे किए थे कि बिजली पैदा करने वाले कारखाने बिजली पैदा करें या ना करें, पाकिस्तान की हुकूमत उनसे बिजली ख़रीदे या ना ख़रीदे, अरबों रुपए की अदायगी करनी पड़ती थी। और ये अदायगी अगले बरस तक तकरीबन 1,500 अरब रुपए तक पहुँच रही है। तो 2019 के अगस्त में पावर सेक्टर के मसाइल को हल करने के हवाले से एक कमेटी बनाई गई जिसने रिकमेंडेशंस दी, और उसने मार्च 2020 में जो सिफारशात जमा कराई थी हुकूमत को, उन सिफारशात में ये कहा गया था कि इन मुआहिदों पर नज़रसानी की ज़रूरत है। और फिर एक निगोसिएशन और इम्प्लीमेंटेशन कमेटी, जिसको हेड कर रहे थे बाबर याकूब फ़तेह मोहम्मद साहब, बड़े काबिल ब्यूरोक्रेट रहे हैं और साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन थे और बड़े अहम ओहदों पे रहे हैं। एक काबिल अफसरान पर मुश्तमिल टीम बनाई गई जिसको ये हेड कर रहे थे। इन्होंने निगोसिएशन की, और वो कंपनियां जिन्हें पूछने वाला कोई नहीं था, वो कंपनियां जिनसे ऐसे मुआहदे हुए थे कि वो जो डॉलर्स में मुनाफा लेती थी, डॉलर्स जो है वो 160, 165, 170 के करीब जाता था, तो इनका मुनाफा भी बढ़ता जाता था। वो कंपनियां जिनका कोई हीट रेट टेस्टिंग नहीं थी, इनकी कैपेसिटी जज करने के हवाले से, वो कंपनियां जिनकी ऑपरेशनल और मेंटेनेंस की मद में हुकूमत पाकिस्तान को हर महीने करोड़ों रुपए देने पड़ते थे, उन कंपनियों के साथ निगोसिएशन करने के बाद वो मजबूर हो गई घुटने टेकने पर, और वो अपने किए गए माजी की हुकूमतों के साथ मुआहिदों को तब्दील करने पर रजामंद हो गई। अब इन कंपनियों को तकरीबन 1,500 से 2,000 अरब रुपए के करीब हुकूमत पाकिस्तान ने रकम देनी थी। ये वो रकम थी जो सर्कुलर डेट की मद में, जो उधार की मद में जो जमा हो चुकी थी। तो ये मुआहदे इतने बेहतर अंदाज में किए गए कि ये रकम भी किस्तों में कन्वर्ट हो गई। यानी पहली किस्त जो है वो तकरीबन 403 अरब रुपए की देने का कहा गया। ये 46 IPPs थे, और कहा गया कि बाकी की जो रकम है वो किस्तों में दी जाएगी और वो बॉन्ड्स की सूरत में दी जाएगी। यानी हुकूमत पाकिस्तान पर, सिस्टम पर, वजारत ख़जाना पर बोझ जो है इकट्ठा नहीं पड़ेगा। और ये वो रकम थी जो देनी ही देनी थी, तो उन्हीं की रकम को किस्तों में करके, और पहली किस्त 403 अरब रुपए देने का कह के कि ये दी जाएगी, और उसके बाद ये मुआहिदा जो है इस पर इम्प्लीमेंटेशन शुरू हो जाएगी। और इस इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से बड़ा फैसला ये हुआ कि वफाकी काबीना ने मंजूरी दे दी है ये पेमेंट इनको देने के हवाले से। 46 कंपनियां थीं, लेकिन उसमें से जो 12 कंपनियां हैं उनका मामला नैब की क्लियरेंस से मशरूत कर दिया गया है। ये 2002 में कंपनियां सिस्टम में आई थीं, और ये तकरीबन 2400 मेगावाट के करीब बिजली पैदा कर रही हैं। और यूं कुल मिला के ये IPPs जो हैं 46 जो हैं 7,500 मेगावाट की बिजली पैदा कर रहे हैं। तो बाकी जो 34 कंपनियां हैं, उन 34 कंपनियों को पेमेंट्स के हवाले से मंजूरी दे दी गई है। और अब इस पर चूंकि अमल दरामद अब शुरू होने जा रहा है, ये डिले जितना होता जा रहा था, हर महीने अरबों रुपए का नुकसान पाकिस्तान को हो रहा था, और जो रकम थी वो आपके मेरे हम सब के जो टैक्स की रकम है या बिलों की मद में जो हम देते हैं उस मद में इनको अदा की जा रही थी। तो जो डॉलर से प्रॉफिट रेट पाकिस्तानी रुपए में तब्दील हुआ, तो उसमें फिक्स कर दी गई है पाकिस्तानी रुपीज़ में, वो रेट जो है वो 148 रुपीज़ कर दिया गया है। और इसमें जो ऑपरेशनल और मेंटेनेंस के अखराजात हैं जो हुकूमत पाकिस्तान को अदा करने पड़ते थे, वो कम कर दिए गए हैं। पुरानी अदायगी को यकमुश्त की बजाय किस्तों में और बॉन्ड्स की शक्ल में देने पर वो कंपनियां रजामंद हुई। इस पर इम्प्लीमेंटेशन जो है वो अब शुरू होने जा रही है। और 2002 की जो पावर पॉलिसी है, इसके तहत 12 IPPs थे जो, जैसा कि मैंने बताया कि 2400 मेगावाट बिजली पैदा कर रहे हैं। इनका हीट रेट टेस्ट शामिल करना था, जो कि एक रीनाउंड कंसल्टेंट ने करना था, और इससे इनकी कैपेसिटी जज होनी थी, उसके मुताबिक इनको अदायगियाँ होनी हैं। तो ये 12 का मामला फ़िलहाल कुछ अरसे के लिए मौखर हुआ है, लेकिन जो पे और टेक और पे एंड टेक में इसको जो कन्वर्ट किया गया है, यानी बिजली खरीदे ना खरीदे पैसे देने पड़ते थे, अब जितनी बिजली खरीदेंगे उतने पैसे देने पड़ेंगे, इसमें इस मामले को कन्वर्ट किया गया है। और दिसंबर 2021 तक ये लाया अमल, इसके यानी जो पैरामीटर्स हैं वो तय कर लिए जाएंगे कि क्या इसका तरीकाकार होगा, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान में बिजली की पैदावार ज़्यादा है और जो पाकिस्तान में बिजली की खपत है
وہ کم ہے. ڈسٹریبیوشن اور جو دیگر لائن لاسز اور جو ٹرانسمیشن کے جو ایشوز ہیں اس کی وجہ سے ظاہر ہے لوڈ شیڈنگ اور اس طرح کے جو مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. لیکن بجلی کی پیداواری صلاحیت زیادہ ہے اور اگر وہ نہیں خریدتے تب بھی پیسے دینے پڑتے ہیں اور یہ اربوں روپے میں رقم ہوتی ہے. تو یہ وہ کمپنیاں مان گئی ہیں جی ٹھیک ہے جتنی ہم بجلی پیدا کریں گے اتنی دیں گے اور یہ دسمبر 2021 تک اس کا لائحہ عمل طے کیا جائے گا. اس میں جی تقریباً 56 ارب روپے وہ رقم تھی جو اضافی ادائیگیاں ہو چکی تھیں. اس پہ بھی یہ مان چکے ہیں کہ ایک ثالثی کونسل جو بنے گی, ثالثی پینل بنے گا, سپریم کورٹ کے 2 جج صاحبان اور ایک مشاورت سے ایک شخص اس میں مزید شامل ہوگا. وہ طے کریں گے کہ یہ 56 ارب روپے جو ہیں یہ اضافی جو کر دیے گئے ان کو پے کر دیے گئے ان کی واپسی ہو سکے گی حکومت پاکستان کو. اس کے علاوہ 15 کیسز ایسے تھے جو 92 ارب روپے کے کیسز حکومت پاکستان کے خلاف جو ہیں وہ گورنمنٹ کے خلاف انہوں نے عدالتوں میں دائر کیے ہوئے تھے, وہ واپس لینے پر رضامندی کر دی ہے. اور صرف ان اقدامات سے یعنی ڈالر سے پروفٹ ریٹ منتقل کرنا, روپے میں تبدیل کرنا, آپریشنل اور مینٹیننس چارجز, ہیٹ ریٹ ٹیسٹ, یہ صرف اس کو ہی اگر دیکھا جائے تو اگلے 15 سالوں میں اس کا 836 ارب روپے امپیکٹ آتا ہے. اور اس میں ٹیک اینڈ پے کی بچت شامل نہیں ہے. اگر وہ بھی شامل کر لی جائے تو یہ بھی سینکڑوں ارب روپے ہر سال بنتی ہے, یہ سینکڑوں ارب روپے ہر سال بنتی ہے. اور وہ 2021 تک جب وہ فائنلائز ہو جائے گی تو اس کا امپیکٹ تو فوری آنا شروع ہو جائے گا. اس کے علاوہ جب یہ امپلیمنٹ ہو جائے گا تو اس سے جو سرکاری پلانٹس ہیں, جو حکومتی پلانٹس ہیں, ان کے ریٹ بھی کم ہوں گے. اچھا یہ تو بنیادی طور پہ حکومتی پلانٹ تھے, ان کے ریٹ کم ہونے سے کیا فائدہ ہوگا کہ جو پاور ڈویژن کو اربوں روپیہ دینا پڑتا تھا تو وہ رقم کسی اور کام کے لیے مختص ہو سکے گی, وہ رقم فلاحی کاموں پر خرچ ہو سکے گی. تو یہ وہ چیز ہے جو عام آدمی کے فائدے کی چیز ہے, عام آدمی کو ریلیف ملنے سے متعلق چیز ہے. یہ جو بجلی ہر دوسرے مہینے سنتے ہیں ہم مہنگی ہو رہی ہے, وہ بجلی مہنگی ہونے کی ریزن یہ ہے لیکیج ہی اتنی زیادہ ہے. اور یہ کیپیسٹی پیمنٹ کی مد میں یہ آئندہ برس تک تو یہ 1,500 ارب روپیہ آپ بجلی خریدیں یا نہ خریدیں جو دینا پڑ رہا ہے. اس کے علاوہ جو دیگر چارجز تھے, مینٹیننس اور ڈالر والے معاملات, یہ الگ تھے. تو یہ ایک اتنی بڑی کاوش ہے اور اس ٹیم کو میں سمجھتا ہوں کہ اپریشیٹ کرنا چاہیے. بابر یعقوب فتح محمد صاحب اور جو قابل افسران پر مشتمل یہ ٹیم ہے, اس کو اس لیے اپریشیٹ کرنا بنتا ہے کہ یہ دیگر جو کمیٹیاں بنتی ہیں ان کے برعکس انہوں نے ایون کوئی ٹی اے ڈی اے نہیں لیا, انہوں نے کوئی سرکاری خزانے سے 1 روپے کی رقم نہیں لی. چائے پانی کھانا جو ان کے ساتھ نیگوسیشن میں جو کچھ اخراجات ہوتے تھے یہ اپنی جیب سے دیتے تھے. اور 1 روپیہ جب حکومت سے نہیں لیا, سرکار سے نہیں لیا, قومی خزانے سے نہیں لیا, کوئی ٹی اے ڈی اے نہیں لیا, اور ملک کو اربوں روپے کا فائدہ انہوں نے پہنچا دیا. تو یہ ایک بیوروکریٹ صاحب یعنی ایک قابل لوگ اور ان کی جو قابل افسروں کی ٹیم ان کے ساتھ جو تھی, اگر اسی طرح ہی دیگر شعبوں میں بھی اسی طرح ہی کام کیا جائے تو ملک کو اربوں روپے کے خسارے سے نہ صرف بچایا جا سکتا ہے بلکہ عام آدمی کی زندگی پر اس کے اثرات مرتب ہو سکتے ہیں. لیکن اس معاملے کو یعنی اتنا بڑا کام اس ٹیم نے کیا ہے, کابینہ میں ایک فیصلہ ہوتا ہے یہ کہ ان کو رقم کی ادائیگی کر دی جائے, ای سی سی کی سمری کو اپروو کرتی ہے کابینہ, لیکن اس کو حکومت اس انداز میں نہ بتا سکی ہے. اور شاید ایسے لگ رہا ہے کہ حکومت اس کی آنرشپ نہیں شاید لینا چاہ رہی تھی, کیونکہ حکومت کے اندر بھی اس بات کے اطلاعات ہیں کہ کچھ لوگ اس کی مخالفت کر رہے تھے. اب وہ کون لوگ تھے اس کی مخالفت کر رہے تھے, لیکن اطلاعات یہ ہیں کہ یہ اندر سے کوئی ریاکشن تھا اور یہی وجہ ہے کہ یہ اس انداز میں یہ عوام کے سامنے نہیں آ سکا, اس کی آنرشپ جو ہے وہ نہیں لی جا سکی. حالانکہ یہ اتنا بڑا کام ہے کہ عام آدمی کو ریلیف دینے کے حوالے سے, براہ راست ریلیف دینے کے حوالے سے یہ کام ہے. یعنی عام اقدامات وہ جو اربوں روپے کی بات کی جاتی ہے کہ جی اتنے ذخائر بڑھ گئے, زر مبادلہ کے اتنی ایکسپورٹس بڑھ گئیں, تو لوگ پوچھتے ہیں کہ اس کا عوام کو کیا ملے گا, لیکن یہ وہ چیز ہے جس سے عوام کو فائدہ ہونا ہے. تو اس میں سمجھتا ہوں کہ اس کی جو باقی 12 کمپنیاں ہیں ان کا نیب سے اپروول سے چونکہ مشروط ہے. اب نیب والے یہ کہتے ہیں کہ جی ہم کسی چیز کے ہونے سے پہلے اس کی منظوری کیسے دے سکتے ہیں, ہم تو بعد میں چیزوں کا جائزہ لیتے ہیں.
تو ادھر سے وہاں سے وہ کلیئرنس دینے کو وقت سے پہلے کلیئرنس دینے کو تیار نہیں نظر آتے. یہاں بیوروکریسی جو ہے وہ کہتی ہے نہیں جی نہیں، ان کی اپروول لیں تو تب ہم اس پہ دستخط کریں گے. تو یہ ایک رکاوٹ ہے. تو باقی جو 12 کمپنیاں 2002 والی ہیں وہ بھی اس میں ایڈ ہو جائیں تو یہ امپیکٹ جو ہے زیادہ بڑھ جائے گا. اور کل 53 کمپنیاں ہیں، یہ 46 سے معاملہ 53 تک جائے گا تو امپیکٹ اور زیادہ بڑھ جائے گا. تو اس معاملے پہ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. عدیل وڑائچ کو اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.